السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرسة دار القرآن کے اس گروپ میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی خوشخبری سناتے ہیں کہ الحمدللہ اس پلیٹ فارم پر یا اس گروپ کے اندر آپ حضرات کو دین کی چھوٹی چھوٹی سی چیزیں جن سے یا تو ہم ناواقف ہیں یا ہمیں ان کو بتلایا نہیں گیا یا ہم تک پہنچی نہیں ہے، تو انشاءاللہ اس پر گاہے بگاہے آپ کو ویڈیو کی شکل میں بتلا کر سمجھانے کی کوشش کی جائے گی. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو ہماری پسند آتی ہے تو آپ اس ویڈیو کو اپنے اور لوگوں کو بھی شیئر کریں اور ہمارے ساتھ میں جوڑنے کی کوشش کریں، جس سے ہم دین کی باتوں کو تھوڑا سا وقت نکال کر سیکھ سکیں. تو آج سب سے پہلا جو سبق ہے ہمارا جس کو ہم سیکھنا چاہیں گے وہ یہ ہے کہ جس کلمے کی بنا پر ہمیں ایمان ملا اور جو ہمارا کلمہ ہے، پہلا کلمہ، میں نے بعض لوگوں کو دیکھا ہے، بچیوں کو بھی دیکھا ہے، عورتوں کو بھی سنا ہے اور بوڑھے لوگوں کو بھی سنا ہے، جوانوں سے بھی سنا ہے، تو لیکن مختلف طریقے سے یہ کلمہ پڑھا جاتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ جس چیز سے ہم مسلمان کہلاتے ہیں یا ہم ایمان والے کہلاتے ہیں شاید وہ ہم اس کو اس طریقے سے ادا نہیں کرتے جو لکھا گیا ہے یا جس طریقے سے ہمیں بتلایا گیا ہے یا احادیث میں، کتابوں میں، اس کے اوپر جو زبر زیر پیش ہیں. تو آؤ اس ویڈیو میں آج یہی کوشش کریں گے ہم کلمے کو صحیح کرنے کی. کلمے کی جو عبارت ہے وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اور غلطی جہاں تک میں سمجھ پایا ہوں تو بعض حضرات تو اس کو یوں کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، یا بعض حضرات کہتے ہیں لا الہ الا اللہ. دو غلطی تو یہاں پر. اور آگے جو ہے محمد الرسول اللہ، محمد نہیں لفظ ہے، محمد ہے، میم کے اوپر پیش ہے مو ما نہیں ہے، محم. اب آگے ہے در، محمدر. اب کوئی یہاں پر کہتا ہے محمدر یا محمدر، تو در نہیں ہے یہاں پر، محمدر رسول اللہ یہ صحیح لفظ ہے. تو اب یہاں پہ کوئی کہتا ہے رسول اللہ، کوئی کہتا ہے رسول اللہ، تو یہ غلطیاں ہیں. تو آؤ اس کی مشق کرتے ہیں اور اپنے بچوں کو بھی اور جہاں تک آپ کی رسائی ہو وہاں تک بھی اس کو پہنچانے کی کوشش کریں، جس سے کہ اور لوگوں کو بھی فائدہ پہنچے. لا الہ، ساتھ میں پڑھیں گے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمدر رسول اللہ، محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. اور اگر آپ کو کوئی اور مسئلہ درپیش ہو تو آپ ہم تک بھیج سکتے ہیں، جس سے کہ اس کو ویڈیو کی شکل میں بنا کر آپ کی اس بات کو دوسروں تک پہنچایا جا سکے قرآن حدیث کی روشنی میں. اور اگر کوئی چیز غلط ہو رہی ہے یا ہماری زبانوں پر غلط الفاظ چڑھے ہوئے ہیں تو انشاءاللہ اس کو سدھارنے کی کوشش آپ بھی کریں گے اور ہم بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے آپ تک پہنچانے کی. دعا میں یاد رکھیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.